الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه قبل احترام حاضرين جمع معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین یہ حج کے مہینے جیسے ہی شروع ہو جاتے ہیں تمام مسلمانوں کو ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کی یاد آنے لگتی ہے ابراہیم علیہ السلام جو کہ ابو الانبیاء امام الموحدین رہے ہیں جن کی ذریت و نسل سے اللہ تعالیٰ نے بے شمار نبی و رسول بھیجے جن میں ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں اور جنہوں نے توحید کے راستے میں ایسی ایسی مثالی قربانیاں پیش کی ہیں کہ جس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے
قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کے اسوے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، کہ ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھ جتنے لوگ مومنین تھے ان تمام کی زندگیوں میں آپ لوگوں کے لیے اسوہ حسنہ، قدوہ کاملہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ معزز حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ جس طریقے سے ہمارے نبی محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی سیرت کا مطالعہ کیا جانا چاہیے یا کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے ابو الانبیاء ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا بھی مطالعہ کیا جائے۔ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت اپنے اندر بے شمار سبق اور درس رکھتی ہے، بے شمار ان کی قربانیاں ہمارے ایمان کو تازہ کرتی ہیں کہ کیسے انہوں نے اپنی پوری دنیا اللہ کے نام پر قربان کر دی، اپنے بیوی بچوں کو اللہ کے نام پہ قربان کیا، اپنی اولاد کو اللہ کے نام پہ قربان کیا، اپنے والدین کو اللہ کے نام پہ ترک کیا، انہیں چھوڑ دیا، اپنی قوم کو شرک سے بیزار ہو کر کے اپنی قوم سے، اپنی قوم کے تمام لوگوں سے برات کا اظہار کیا۔ ان تمام کا تعلق ابراہیم علیہ السلام کی توحید سے ہے، ایمان باللہ سے ہے، توکل علی اللہ سے ہے، اللہ پر یقین اور بھروسے سے ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو عام کیا جائے، سکولوں میں ہو، مدرسوں میں ہو، مساجد کے درست ہو یا سینٹرز کی ایکٹیویٹیز ہو، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو اجاگر کرنا، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو عام کرنا اپنے اندر خصوصی طور پر توحید کے باب میں بڑے درس رکھتا ہے۔ بچپن سے لے کر کے، نادانی سے لے کر کے انتقال تک بھی توحید پر جو جد و جہد، توحید کے لیے جو قربانیاں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ملتی ہیں، یقیناً وہ کسی اور نبی کی زندگی میں مجموعی طور پر بڑی کم ہی ملیں گی۔ تو معزز حاضرین، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی محبت کو، اپنی من پسند چیزوں کو اللہ کے نام پر قربانی دے کر کے جو مثال پیش کی ہے، جو اسوہ ہمارے لیے چھوڑا ہے، وہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ جب تک انسان اپنی محبتوں پر، اپنی من پسند چیزوں پر اللہ کی پسند کو فوقیت نہ دے، نہ وہ اپنے توحید میں پکا ہو سکتا ہے، نہ اپنے ایمان و یقین میں وہ پختہ ہو سکتا ہے۔ معزز حاضرین، قوم سے دشمنی مول لی، پوری قوم ایک طرف، ابراہیم علیہ السلام ایک طرف، پوری قوم بتگر، بت پرست، بتوں کی پوجا کرنے والی، اور ایک اکیلے نہتے ابراہیم علیہ السلام اللہ کی توحید کے علم بردار، کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین، کہ وہ اکیلی امت تھے،
اللہ کے علاوہ کسی اور طرف ان کی توجہ جاتی نہیں تھی، نہ کبھی انہوں نے شرک کیا۔ قوم کے تہوار کے موقع پر قوم کے تمام بتوں کے سر توڑ دیے اور قوم سے کہنے لگے اف لکم ولما تعبدون من دون اللہ، کہ تف ہے تم لوگوں پر اور تمہارے ان معبودان باطلا پر جو اپنے اوپر بیٹھی ایک مکھی نہیں ہلا سکتے، وہ چہ جائے کہ تمہیں کوئی نفع یا نقصان پہنچا سکے۔ مسجد حاضرین، ہجرت کر کے نکل گئے، اللہ کا حکم آیا کہ اپنی بیوی اور بچے کو مکے کی کھلی سرزمین جہاں پر نہ کوئی انسان بستا ہے، نہ کوئی پانی ہے اور نہ ہی کوئی کھیتی درخت، اس جگہ چھوڑنے کا اللہ کا حکم ہوا۔ چھوڑ کر چل پڑے، بیوی پریشان۔ جب بیوی دیکھنے لگی کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اس حکم میں، اپنے اس فیصلے میں پختہ ہیں، تھوڑا سا اندازہ ہوا، کہنے لگی کہ اللہ کے حکم سے کر رہے ہو؟ کہنے لگے کہ ہاں، یہ اللہ کا حکم ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کے ایمان پر قربان جائیں، کہنے لگی اذن واللہ لن یضیعنا، اگر یہ اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے تو وہ کبھی ہمیں ہلاک و برباد نہیں کرے گا، کبھی ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا۔ یہ ایمان و یقین تھا، اپنی چہیتی بیوی اور اپنے بچے کو اللہ کے راستے میں چھوڑ کر نکل جانے کے حکم کی بجا آوری تھی۔ اپنی من پسند دنیا کی چیزوں کو اللہ کے نام پہ قربان کرنے کا ایک جذبہ تھا کہ جس کے بدلے میں حج کے مناسک میں سے، حج کے اعمال میں سے بڑے بڑے اعمال ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کر دیے گئے۔ قیامت تک جو بھی بندہ حج و عمرے کے لیے جائے، صفا مروہ کے درمیان جب تک وہ سعی نہ کر لے، نہ اس کا حج صحیح ہوتا ہے نہ اس کا عمرہ صحیح ہوتا ہے۔ یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کی جد و جہد کی یاد تازہ کرتا ہے کہ اللہ کے حکم پر جس نبی نے اپنی بیوی اور دودھ پیتے بچے کو چھوڑا، اللہ نے کیسے ان کے لیے راہ کھولی۔ جبریل کو بھیجا، جبریل آئے، پر زمین پر مارا، زمزم کا کنواں نکل پڑا جو قیامت تک بہتا رہے گا، قیامت تک لوگوں کو سیراب کرتا رہے گا۔ یہ اللہ پر یقین، اللہ پر ایمان، اللہ کی محبتوں کو تمام محبتوں سے اونچا رکھنے کی ایک ادنا سی مثال ہے۔ اور یہی بچہ جب کچھ بڑا ہو جاتا ہے، چلنے پھرنے کے قابل ہو جائے، ایک اور آزمائش، اللہ کی حکم، اللہ کی محبت کو اپنی من پسند چیزوں پر ترجیح دینے کا ایک اور امتحان ہو گیا۔ دکھایا گیا کہ خواب میں وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، بیٹے سے پوچھ پڑے انی ارا اذبحک، کہ میں تمہیں اپنے خواب میں ذبح کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ بیٹا بھی وہ بیٹا، افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، آپ جس کا حکم آپ کو دیا گیا کر گزریے، مجھے انشاء اللہ صبر کرنے والا آپ پائیں گے۔ یہ قربانیوں بھری زندگیاں، یہ توحید کے نام پر اپنا سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ یہ عید ہمیں دیتی ہے، حج کا مہینہ ہمیں سکھاتا ہے۔ لیکن افسوس یہ ہے، افسوس ہماری حالتوں پہ ہے کہ جیسے اردو کا مقولہ ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کر لیا جاتا ہے، کڑوا کڑوا تھو کر دیا جاتا ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ اس عید سے ہم نے کیا لیا؟ قربانی تو لے لی، گوشت کا استعمال تو ہم نے لے لیا، لیکن توحید کی جو قربانی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش کی، اپنے بیوی بچوں کو اللہ کے نام پر جو قربان کیا، اپنی اولاد کو اللہ کے نام پر جو قربان کیا،
یہ تمام سنتیں نہ ہمارے ذہنوں میں ہیں نہ ہماری زندگیوں میں ہیں. بڑے افسوس کے ساتھ بیوی کی ایک خواہش پر اللہ کے احکام کو ترک کر دیا جاتا ہے, اولاد کی خواہشات پر اللہ کی کتاب و سنت کو ترک کر دیا جاتا ہے, جبکہ ہم وہی ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کے اپنے آپ کو پابند کہتے ہیں یا ان کی سنتوں کو ہم اپناتے ہیں. معزز حاضرین, ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو پڑھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ نے ہم سے خطاب کرتے ہوئے کہا قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم, کہ اے لوگوں سنو, تمہارے لیے اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں اسوہ رکھا ہے, سبق رکھا ہے, درس رکھے ہیں, عبرتیں رکھی ہیں. تو معزز حاضرین, حقیقی قربانی کو پہنچنے کی کوشش کریں. یہ اللہ کی مہمان نوازی ہے جو اللہ ہمیں کھلاتا ہے, یہ اللہ کا تحفہ ہے جو اللہ ہمیں دیتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پہ احسان ہے کہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں گوشت خوب کھلاتا ہے. یہ اللہ کی مہمان نوازی ہے. اللہ تعالیٰ کبھی بندوں کو بھوکا رکھے, عبادتیں کروا کے ثواب دیتا ہے, تو وہیں کہیں کھلا کر کے اس پر بھی ثواب کا اللہ نے وعدہ کیا ہے. تو معزز حاضرین, اللہ کی نعمتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے حقیقی درس کو جاننے کی کوشش کریں, اپنی زندگیوں کو سدھارنے کی کوشش کریں, ورنہ وہیں ابراہیم علیہ السلام کے ابا بھی تھے جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ذلیل کر کے جہنم رسید کرے گا. ابراہیم علیہ السلام کی کوئی سفارش کام نہیں آئے گی, بلکہ یہی توحید کی مثال, اللہ پر یقین کی مثال, اللہ پر ایمان کی مثال اللہ نے یہ بھی پیش کر دی کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے جو کافر تھا, بت بناتا تھا, بتوں کو بیچتا تھا, اسی پر مرا تھا, اپنے باپ کے لیے مغفرت مانگی, اپنے باپ کو معاف کرنے کی اللہ سے درخواست کی, تو اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ قرآن میں کر دیا وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه. کہ اللہ نے ذکر کیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے مغفرت کی دعا مانگی, تو ایک وعدے کی وجہ سے جو نے وعدہ کیا تھا کہ لاستغفرن لك, جب باپ کو چھوڑ کے جا رہے تھے تو کہنے لگے کہ میں تمہارے لیے اللہ سے معافی طلب کروں گا, تمہارے لیے اللہ سے معافی مانگوں گا. اس وعدے کی بنیاد پر ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, درخواست کی کہ ان کے والد کو معاف کیا جائے. تو معزز حاضرین, جب انہیں پتا چل گیا, اللہ نے بتا دیا کہ ان کی معافی نہیں ہو سکتی, اللہ کے دشمن ہیں, اپنی برات کا اظہار کیا, تبرأ منہ. اور جہاں پر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو ہمارے لیے اسوہ قرار دیا, تو وہاں پر یہ کہہ دیا الا قول ابراہیم لابیہ لاستغفرن لک وما املک لک من اللہ من شیء, کہ ابراہیم کی پوری زندگی تمہارے لیے اسوہ ہے, لیکن ابراہیم کا اپنے باپ کے لیے مغفرت مانگنا اس میں تمہارے لیے اسوہ نہیں ہے. کافروں کے لیے اگرچہ کہ اپنے باپ بھی کیوں نہ ہو, مغفرت مانگی نہیں جاتی, ان کے حق میں دعائیں نہیں کی جاتی. یہ توحید کے بے شمار درس ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں اور ہم سے کہا کہ یہ تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے. تو معزز حاضرین, اس اسوہ حسنہ کو اپنانے کی کوشش کریں, توحید کو سب سے اونچا مقام دیں, توحید سب سے ہماری زندگی میں معزز ہو, محترم ہو, ایک اللہ کے خاطر اسی پر یقین, اسی پر بھروسہ ہماری زندگی کا سب سے بڑا سامان ہو, تبھی جا کر کے ہم اپنی زندگیوں میں کامیابیاں پا سکتے ہیں, اللہ کی خوشنودیاں حاصل کر سکتے ہیں. ورنہ ظاہری طور پر کچھ چیزوں کو اپنا لینا, بقیہ زندگی اپنے منمانی طور پر گزار لینا, یہ انسان کو فائدہ نہیں پہنچائے گا. تو معزز حاضرین, اس مناسبت سے جو کہ حج کے مہینوں کی مناسبت ہے, حج کی مناسبت ہے,
عید الاضحیٰ کی مناسبت ہے، ان مناسبتوں سے اپنی توحید کا جائزہ لیں، اللہ پر ایمان کا جائزہ لیں، اپنی خواہشات کو اللہ کے نام پر قربان کرنے کا جائزہ لیں کہ ہم نے کہاں تک اپنی خواہشات اللہ کے نام پہ قربان کی ہیں۔ اس جائزے کو جب تک ہم اپنی زندگیوں میں نہیں لائیں گے، یاد رکھیں ہمارے دلوں میں وہ ایمان کی پختگی نہیں ہوگی جو اللہ تعالی ہم سے چاہتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ بڑے بابرکت دن ہے جن سے ہم گزر رہے ہیں، اور ان دنوں کو اللہ کی عبادتوں میں، نیکیوں میں گزارنا ایک مسلمان کی سنت ہے، اللہ کے نبی نے اسی پر ہمیں ابھارا ہے۔ نوی تاریخ عرفہ کا روزہ، دو سال کے گناہوں کی مغفرت کی خوشخبری اپنے اندر رکھتا ہے۔ پھر اس کے دوسرے دن دسویں تاریخ کو اللہ کے نام پر قربانیاں کرنا، یاد رکھیں یہ جس کسی کو اللہ نے حیثیت و طاقت دی ہے ان تمام پر فرض ہے کہ وہ قربانی پیش کریں۔ طاقت رکھنے کے باوجود قربانی نہ کرنے والے، اللہ کے نبی کی زبانی، وہ عیدگاہ کو نہ آئیں، عیدگاہ کو نہ آئیں۔ فلا یقربن مصلانا، اللہ کے نبی نے کہا کہ جس کے پاس حیثیت ہو اس کے باوجود قربانی نہ کرے، وہ عیدگاہ ہی کو نہ آئے، اللہ کے نام پہ قربانیاں پیش کریں، اللہ کے نام پہ قربانیاں پیش کریں۔ اور اللہ تعالی کو جانور نہیں پہنچتے، بلکہ دلوں میں ایمان کی جو کیفیت ہوتی وہ اللہ تعالی دیکھتا ہے۔ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، فرمایا اللہ نے کہ نہ قربانی کے جانوروں کا گوشت اللہ کو پہنچتا ہے، نہ اس کا خون اللہ کو پہنچتا ہے، لیکن اللہ کو دلوں کا تقوی پہنچتا ہے، وہ اللہ دیکھنا چاہتا ہے پورے اخلاص کے ساتھ، خالص دلی اور صاف دلی کے ساتھ، بغیر کسی ہیلے بہانے کے، اپنی طاقت اور حیثیت بھر اللہ کے نام پر قربانی پیش کریں، قربانی کا گوشت خود کھائیں، غریبوں میں بانٹیں، پڑوسی اور رشتہ داروں میں دیں، ایک دن میں کھائیں، ایک سے زیادہ دن رکھ کے کھائیں، ان تمام کی شریعت میں بڑی چھوٹ ہے۔ وہیں پر یہ بھی یاد رکھے اللہ کے نبی علیہ السلام جو نبی رحمت ہے، فرمایا اللہ کے نبی نے ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، ہر مسئلے میں حسن سلوک اللہ نے واجب قرار دیا ہے۔ فَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُ الذِّبْحِ، کہ جب تم ذبح کرو تو اچھے سے ذبح کرو، جانوروں کو تکلیف نہیں پہنچائی جاتی، نہ بیچنے والے زیادہ کھلا پلا کے تکلیف پہنچائیں، نہ خریدنے والے اس کی نمائشیں کر کے مصیبتوں کا سامان اپنے سر پہ لائیں۔ خاص طور پر وہ جانور جس جانور کو دوسری قومیں بڑا محترم مانتی ہیں، بڑا با احترام وہ سمجھتی ہیں، یہ ان کا اپنا عقیدہ ہے، یہ ان کی اپنی سوچ ہے، ان جانوروں کا دکھاوا کر کے انہیں تکلیف پہنچانا یہ کوئی اسلامی اخلاق نہیں ہے۔ بلکہ جو چیز آپ اللہ کے نام پہ پیش کرتے ہیں، اس سنت کو بھی یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان صدقات کو بڑا مقام دیتا ہے کہ سیدھے ہاتھ سے خرچ ہو تو بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلے کہ سیدھے ہاتھ میں کتنا پیسہ تھا، کتنا اس میں خرچ تھا۔ اور معزز حاضرین، یہ قربانی والی عید خوشیوں والا موقع ہے، ایک دوسرے کو تکلیف دینے کی بات نہیں، ایک دوسرے کو تکلیف دینے کا ذریعہ نہیں ہے، اپنے جانور کے فضلات سے، اس میں جو بھی چیزیں گندگی کے طور پہ نکلتی ہوں اس کو صحیح طور پر ٹھکانے پر لگانا، یہ ہر ایک کا فریضہ ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ ایسے نہ ہو کہ کسی کی نظر نہ پڑے، اٹھا کر کے راستے پہ ڈال دیا، کہیں پہ پھینک دیا، کسی کی نظر نہیں پڑی۔ نہیں، اللہ کی نظر آپ پر ہے، اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اگر اس سے کسی کی بھی تکلیف ہوگی آپ ذمہ دار ہوں گے، اللہ کو آپ کو جواب جا کر کے دینا پڑے گا۔ معزز حاضرین، اسلام ایک بہترین اخلاق والا مذہب ہے، اسلام ایک بہترین اخلاق والا مذہب ہے، یہ کسی کو تکلیف دینا نہیں سکھاتا، یہ کسی کو تکلیف دینا جائز قرار نہیں دیتا،
مسلمان ہو کے غیر مسلمان، انسان ہو کے جانور، ہر ایک کے ساتھ حسن سلوک کے مسلمان کے اخلاق ہیں، اسلام کے اعلی اخلاق ہیں، ان تمام کی پاسداری کرنا، خیال کرنا ہمارا اخلاقی فریضہ ہے، ہمارا دینی فریضہ ہے، ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے. اس میں ہمارا اسلام ظاہر ہوتا ہے، اس سے ہمارے اخلاق ظاہر ہوتے ہیں، مسلم قوم کے اخلاق دکھائی دیتے ہیں. بدسلوکیاں، مد اخلاقیاں مسلمانوں کو بدنام کرنے کا ذریعہ بنتی ہے. ہو سکتا ہے 5-10 لوگ کچھ بد اخلاقی کر لے، پوری امت بدنام ہوتی ہے، پوری امت بدنام ہوتی ہے. ان تمام سے پرہیز کرنا ہم تمام کی ذمہ داری ہے. اعلی اخلاق کا نمونہ پیش کرے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کو اپنانے کی کوشش کریں، اور اس خوشی کے دنوں کو اللہ کی اطاعت میں گزاریں. عید کے 4 دن ہیں، عید والا دن، عید کے بعد کے مزید 3 دن، ان 4 دنوں میں بھی قربانیاں پیش کی جا سکتی ہیں. یہ 4 دن قربانی کے دن ہیں. پہلے دن پیش کرنا قربانی یہ سب سے افضل عمل ہے، کیونکہ یوم النحر سب سے افضل دن ہے، 10ویں تاریخ والا دن اللہ کے نزدیک سب سے افضل دن ہے. اب اس کے بعد کوئی دوسرے، تیسرے، چوتھے دن قربانی پیش کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کے نام پر قربانی ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول ہوگی. تو معزز حاضرین، اخلاق کے بہترین مظاہرے کے دن آنے جا رہے ہیں، اپنے اخلاق کا مظاہرہ کریں، اور جو قربانی کا گوشت جو آپ کو ملے اس کا صحیح اور جائز استعمال کریں، اور اس گوشت کو اپنے پڑوسیوں میں بانٹیں. پڑوسی اگر غیر مسلمان بھی ہوں، گوشت کھانے والے ہوں، ان لوگوں کو گوشت بھی پیش کرے. پڑوسیوں کا خیال کرنا اسلام ہمیں سکھاتا ہے، پڑوسیوں کا خیال رکھنا اسلام ہمیں سکھاتا ہے، چاہے غیر مسلمان کیوں نہ ہو، وہ ہم پر پڑوسی ہونے کا حق رکھتا ہے. تو معزز حاضرین، اپنے اعلی اخلاق کا مظاہرہ کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عید کو پوری سلامتی کے ساتھ، پاکی صفائی کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم ما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم ورب حلیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جب جب اللہ تعالی بندوں پر کوئی نعمت عطا کرتا ہے، کوئی نعمت نازل کرتا ہے، تو اس نعمت کا شکر ادا کرنا بندوں پر واجب ہو جاتا ہے. الحمدللہ حالات جس سے مسلمان یا عام طور پر ہندوستانی کافی پریشان تھے، اگرچہ کہ پریشانیاں پوری ختم نہیں ہوئیں، لیکن اللہ کی مدد آئی، اللہ نے کشادگیاں پیدا کی. ابھی جو انتخابات گزرے، انتخابات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آسانیاں پیدا ہوئیں، اسلام دشمن، ملک دشمن، امن و سلامتی دشمن جو لوگ تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ پیر جو باندھے، اس پر ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے. یہ اللہ کی عظیم نعمت ہے جو اللہ نے ہمیں نوازی ہے. شکر گزاری سے نعمتیں مزید بڑھتی ہیں. بندہ اللہ کا شکر ادا کرے تو اللہ تعالیٰ نعمتوں کو باقی بھی رکھتا ہے اور نعمتوں کو بڑھاتا بھی ہے. یہ امن و آشتی کے ماحول میں جو اضافہ ہوا، یہ اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے. ہر کوئی اس کو محسوس کر سکتا ہے کہ جس کا ڈر تھا یا جس کا خوف دلایا جا رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑی آسانیاں ہمارے لیے پیدا کی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جہاں پر ایک احسان ہے، وہیں پر ایک چھوٹ بھی ہے.
کہ دیکھیں کہ بندے پلٹ کر دین کی طرف لوٹ کے آتے ہیں یا مزید سرکشی یا مزید اور برائیوں میں پھنس دے جاتے ہیں۔ دین کی طرف لوٹیں گے تو نعمتیں اور آئیں گی، آسانیاں اور ہوں گی، اس کے مقابلے اس کے بجائے اگر بندہ ناشکری پہ اتر آئے، سرکشی پہ اتر آئے، تو اللہ کی نعمتوں کے بدلتے دیر نہیں لگتی، اللہ کو حالات کے بدلتے دیر نہیں لگتی، شکر گزاری بجا لائیں اللہ تعالی کی، اللہ کے شکر گزار بنیں، دین سے قریب ہوں، تو اللہ تعالی نعمتیں نازل کرتا ہے، نعمتوں کو باقی رکھتا ہے، نعمتوں کو اور مزید بڑھا کر کے عطا کرتا ہے۔ ان نعمتوں میں ایک نعمت عید کا تہوار ہے، عید الاضحیٰ ہے، جو اللہ تعالی نے ہمیں نصیب کی، اس پر اللہ کے شکر گزار بنے۔ نعمتوں پر اللہ تعالی بانسریوں کو پسند نہیں کرتا، موسیقی کو پسند نہیں کرتا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ دو آوازیں اللہ کے نزدیک بڑی لعنت بھری آوازیں ہیں، ملعون آوازیں ہیں، ایک یہ کہ مصیبت میں آئے تو چیخ پکار کر کے نورے نگے، یہ آواز اللہ کو سخت ناپسند ہے، لعنت بھری آواز ہے، اور دوسرا نعمتیں مل جائیں تو میوزکیں بجانے لگو، یہ اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ تو معزز حاضرین، اس عید کے موقع کو آپ اللہ کی نعمتوں میں، اللہ کی شکر گزاری میں گزارنے کی کوشش کریں۔ ان عید کے دنوں کو اللہ کے نبی نے کہا ایام اکل و شرب و ذکر للہ، یہ اللہ تعالی کی طرف سے ایسے دن ہیں جو کھانے پینے کے دن ہیں، اللہ کا ذکر کرنے کے دن ہیں۔ اسی وجہ سے ان دنوں میں بکثرت تکبیر کہنی چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ مسلمانوں کی سنت ہے ان پورے 10 دنوں میں، اور بالخصوص 9 تاریخ کی فجر سے لے کر کے مکمل 9 تاریخ، 10ویں تاریخ، 11ویں تاریخ، 12ویں تاریخ اور 13ویں تاریخ کی مغرب تک کثرت سے تکبیر پڑھنا یہ مسلمانوں کی سنت رہی ہے، صحابہ کی سنت رہی ہے، سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے۔ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے نمازوں کے بعد تکبیر کہہ لی اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر اپنی زندگی میں جا کر کے گھروں میں مصروف ہو گئے، حلال و حرام کی تمیز نہیں کرنے لگے، جائز و ناجائز کی کوئی تمیز نہ رہی، یہ تکبیر کا مقصد نہیں ہے۔ تکبیر کا مقصد آپ گھر پہ ہوں، آپ بازار میں ہوں، آپ اکیلے ہوں، آپ جماعت کے ساتھ ہوں، آپ مسجد میں ہوں، آپ جہاں ہوں، اللہ کا ذکر کرتے رہیں، اللہ کی بڑائی بیان کرتے رہیں، اور اس کی عظمت کو اپنے دلوں میں محسوس کریں، اس کے احسانات کو محسوس کرنے کی کوشش کریں، یہ اللہ اکبر تکبیر کا حقیقی معنی ہے۔ یہ نہیں کہ زبان سے ایک بار کہہ دیا اور منمانی کرنے لگے، اللہ کی نافرمانیوں کے شکار ہونے لگے، ایسی بات نہیں ہے۔ ان 3 دنوں کو اللہ کے ذکر میں گزارنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے ذکر سے مراد آپ کھائیں پئیں ضرور، اپنی زندگی کے کام کریں ضرور، لیکن زبان پر اللہ کا ذکر ہو۔ موسیقی نہ بجائیں، میوزک نہ بجائیں، حرام کاری نہ کریں، غلط راستے نہ اپنائیں، حلال پہ رہ کر کے اللہ کی اس نعمت کو، اللہ کے اس ہدیے کو قبول کریں۔ اور معزز حاضرین، عید کے دن نہا کر جانا، اچھے کپڑے پہننا، خوشبو لگانا، یہ تمام سنتوں میں سے ہے۔ اور اسی طریقے سے عید الاضحیٰ کے موقع پر اولین ساعتوں میں نماز پڑھ کے فوری لوٹ کر کے آ کر قربانی پیش کر کے قربانی کے گوشت سے کھانے کی ابتدا کرنا، یہ بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اور قربانی کرتے ہوئے جانور کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، جانوروں کے سامنے جانوروں کو ذبح نہ کرنا، چھری کو اچھے سے تیز کر کے جلدی سے ذبح کر دینا، تکلیف نہ پہنچانا، یہ بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اور اسی طریقے سے سلف صالحین کی سنت رہی کہ گوشت کو بجائے اس کے خود استعمال کریں، غریبوں میں بانٹنا، رشتہ داروں میں دینا، پڑوسیوں میں دینا، یہ سنت سلف ہے۔ ان تمام کو اپنانے کی کوشش کریں، ان تمام کو اپنائیں، اور بکثرت اللہ کا ذکر کرتے رہیں۔ اللہ کا ذکر اللہ کا شکر ہے، اللہ کے شکر سے نعمتوں میں اللہ تعالی مزید برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ان دنوں کو ہمارے لیے بابرکت دن بنائے، اللہ تعالی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو
پڑھ کر کے جان کر کے اللہ ان کی سنتوں کو ہمیں اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ توحید کی اہمیت کو ہمیں جاننے کی توفیق نصیب فرمائے، توحید پر اپنی زندگیوں کو قربان کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ جب تک زندہ رکھے اسی توحید پر ہمیں زندہ رکھے، اور جب موت دے تو لا الہ الا اللہ والی ہمیں موت نصیب فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.